دیکھیں جی, جن لوگوں کا اس وقت وی آئی پی احتساب چل رہا ہے, جن کو شاہانہ طریقے سے فوٹو میں لے کے آیا جا رہا ہے, جو مرضی سے لندن گھوم رہے ہیں, جن کا شاہانہ احتساب ہو رہا ہے وہی رو رہے ہیں, اور جن کو جیلوں میں بھیجا جا رہا ہے وہ پھر بھی ان کیسز کو فیس کر رہے ہیں. تو یہ اوپن ڈسکریمنیشن ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ اعلیٰ عدالتوں کو نوٹس لینا چاہیے کہ صوبہ سندھ میں جس طریقے سے انتقامی کاروائیاں کی جا رہی ہیں اور جس طریقے سے باقی علاقوں میں وی وی آئی پی پروٹوکولز دیے جا رہے ہیں, باقی علاقوں میں ضمانتوں کی ضرورت ہی نہیں ہے شاہی خاندان کو, اور سندھ میں جو ہے وہ ڈیلیبریٹلی جگہیں بچائی جا رہی ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز مناسب نہیں ہے. اور ووٹوں کا تو سب احترام کرتے ہیں, ہم سب کو احترام ہے ووٹوں کا, لیکن جو دورہ معیار چل رہا ہے اس وقت نیب کی طرف سے وہ مناسب نہیں ہے. اور